बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम कुरान से मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज 7 जून है, दिन है इतवार का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ख़बर ये है कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पाकिस्तान की आवाम ने, गिलगित की आवाम ने वही किया जो 8 फरवरी 2024 की रात को हुआ। ताकतवरों ने, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत ने जो सरकार बनाकर बैठी हुई है, ताकतवरों के साथ मिलकर एक प्लान बनाया जिसमें इलेक्शन कमीशन भी शामिल था, जिसमें पाकिस्तान की अदलिया, काजी फाइज ईसा भी शामिल था। और दोस्तों, उस प्लान को उल्टा कर रख दिया। आज भी गिलगित के अंदर वही कुछ हुआ कि आवाम निकली है और बड़ी तादाद में निकली है। जो अब तक की रिपोर्ट्स दोस्तों आ रही हैं, इनके मुताबिक इससे पहले इतना बड़ा टर्न आउट जो है वो नहीं देखा गया। आवाम की बड़ी तादाद ने निकल कर अपना जो वोट का हक है उसे इस्तेमाल किया। एक बात आप याद रखिएगा कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ओवर द ईयर्स जो टेंडेंसी है कि मरकज़ में जिसकी हुकूमत होगी, लोगों की जो एफिलिएशन है वो ऑटोमेटिकली, नेचुरली उस हुकूमत के साथ होती है जो मरकज़ में बैठकर उनके फैसले करते हैं। क्योंकि लोगों को पता होता है कि मरकज़ वाले फैसले करेंगे, उनको अगर हम वोट देंगे तो हमारे इलाके के अंदर खुशहाली आएगी। तो ये नेचुरल टेंडेंसी ओवर द ईयर्स देखी गई। लेकिन पहली मरतबा लोगों को ये बात मालूम थी कि मरकज़ में इमरान खान की हुकूमत नहीं है। इमरान खान की हुकूमत से लोगों के दिलों के अंदर है, वो अवाम पर राज करता है, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने निकल कर वोट दिया। दोस्तों, अब तक जितनी भी वीडियोस आई हैं, जितने भी सर्वेस और जो लोगों के ऑन रिकॉर्ड इंटरव्यूज़ हैं, वो ये बताते हैं कि वोट सिर्फ इमरान खान का है। लेकिन दूसरी तरफ जो तैयारी की गई थी वो भी हमने देखी। बहुत सारे पोलिंग स्टेशंस के बाहर लोगों को अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई। मेरी 3 से 4 हलकों में मुख्तलिफ जो नामानकार हैं, लोकल जो वहाँ के रिपोर्टर्स, उनसे बात हुई। बताई जाता है कि जानबूझकर जो नाम थे किसी भी वोटर लिस्ट में उनको तब्दील किया गया और दूसरे हलके में शिफ्ट कर दिया गया, दूसरे पोलिंग स्टेशन में शिफ्ट कर दिया गया। अब देखें इससे होता क्या है। इससे होता ये जी कि आपको मालूम है कि आपका जो वोट है वो एक मखसूस हलके में, एक मखसूस पोलिंग स्टेशन में जो पहले से बता दिया जाता है, आपने सुबह जाकर वहाँ पे वोट कास्ट करना है। जब आप मौके पर पहुंचते तो आपको कहा जाता है वहाँ पर जो मुहाफिज खड़े हैं कि जनाब आपका तो वोट इस हलके में है ही नहीं, इस पोलिंग स्टेशन में है ही नहीं, आप क्या करेंगे? आप फिर दूसरे पोलिंग स्टेशन की तरफ भागेंगे, दूसरे हलके में भागेंगे। हो क्या रहा है कि ये कोई पंजाब की सड़कें नहीं है, ये पहाड़ी इलाका है, और एक पोलिंग स्टेशन से दूसरे पोलिंग स्टेशन में जाने के लिए आपको गाड़ी दरकार है, आपका वक्त 2-3 घंटे आपको कम से कम दरकार होते हैं। तो इसका फ़ायदा उठाते हुए लोगों को वो जो पोलिंग स्टेशन से उससे दूर रखा जा रहा है। और ये एक टेक्निकल धांधली से आप कहें। इन लोगों को मालूम था कि कल को जब हमारे पास लोग आएंगे यहाँ पे वोट डालने के लिए तो हमने क्या करना है। दोस्तों, एक और काम ये हुआ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जितने भी आज हमने कैंप्स देखे, वहाँ पर सिर्फ इमरान खान का नारा आपको गूंजता हुआ नजर आएगा। तमाम जो पीपल्स पार्टी के कैंप से, नून लीग के कैंप हैं, वो मुकम्मल खामोश है। और इसी तरह की खामोशी हमने 8 फरवरी की रात को भी देखा। अब देखना ही होगा कि जिस तरह ही रिजल्ट्स आना शुरू होंगे, इन रिजल्ट्स को किस खूबसूरती के साथ तब्दील कर दिया जाता है डब्बों में। आज मुझे कामरान टिसूरी साहब की वो बात याद आ गई जिसमें गवर्नर ने कहा था कि तुम वोट डालोगे, अब निकले ना निकले ये तुम्हारी किस्मत है। पहले भी वोट डाला था लेकिन निकला किसी और का, ये भी तुम्हारी किस्मत है। तो वो लोग दोबारा से एक्टिव हो गए जी। और नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान बहुत ज़बरदस्त किस्म का मुकाबला है, क्योंकि इन लोगों ने इस्टेब्लिशमेंट के हाथ बहुत खूबसूरती के साथ मजबूत किए और इनके बड़े हमें यही बताते हुए नज़र आते हैं। दोस्तों, गिलगित बल्तिस्तान में मुख्तलिफ जो हलके हैं, ये टोटल तमाम अजला 1391 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए थे, जिनमें 349 पोलिंग स्टेशन को हसास, 551 इंतहाई हसास करार दिए गए। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली की 24 नशिस्तों के लिए मजमूई तौर पर 400 से ज़ायद उम्मीदवार मैदान में, मजमूई तौर पर 9,58,480 वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करें आज उन्होंने किया। और पीपल्स पार्टी के 23, नून लीग के 22, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के 15। अब इनको गिलगित में जाकर कौन सा वोट मिलेगा? यकीनन जिनकी जिम्मेदारी इस जमात को बनाने की है, जो खालिक हैं इस जमात के, यकीनन ये जिम्मेदारी भी फिर उन्हीं के ऊपर आयद होती है कि तुमने हमें जमात बना कर दी, अब हमें तुम वोट भी डलवाओ। तो लेट्स सी कि इनको कितनी नशिस्तें दी जाती है। मुस्लिम लीग
पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जी 11, JUI फे के 9 उम्मीदवार मैदान में, MWM के 7, जमात इस्लामी MQM के 6 उम्मीदवार इंतखाबी दौड़ में शामिल हैं और इसमें 267 आज़ाद उम्मीदवार भी मुख्तलिफ हलकों में इलेक्शन लड़े, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनमें से बड़ी तादाद आपको इनकी मिलेगी। दोस्तों पोलिंग की जो सूरत हाल ये रही है, मुख्तलिफ जो पोलिंग स्टेशन से रिपोर्ट्स आ रही हैं, लोगों की एक बड़ी तादाद खिलाफ तवक्को निकली है। और दोस्तों मैं ना कुछ वीडियोस देख रहा था, वो हमारे जो जियाले किस्म के रिपोर्टर्स इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मौजूद हैं, उनकी वीडियोस मेरे सामने आई। एक बंदे से पूछा कि बाबा जी किसको वोट देंगे? उन्होंने कहा जी जरा सच्चा है क्या है। उन्होंने कहा सच्चा कौन है? उन्होंने कहा जो जेल में बैठा हुआ है। फिर बच्चे से पूछा कि वोट किसका है? उन्होंने कहा नून लीग और पीपल्स पार्टी भाड़ में जाए, वोट सिर्फ इमरान खान का है। ये एक जनरल सेंटीमेंट है। बुजुर्ग पाकिस्तान में बच्चे, पाकिस्तान का नौजवान, गिलगित बल्तिस्तान का नौजवान, वो इमरान खान के साथ खड़ा है। बाबूजी कहते थे ना कि मुझे क्यों निकाला? बाबूजी आप निकल गए, अगर आप पाकिस्तान की आवाम के पास चले जाते ना तो आपको कोई निकलने ना देता। आप इक़्तिदार से भी निकले, आप लोगों के दिलों से भी निकल गए। जिसने इनकार किया वो जेल में बैठा है, वो निकल नहीं रहा, वो आज़ाद है, वो कैद में आपको नज़र आ रहा होगा। अवाम, इस बच्चे को क्या मालूम कि इमरान खान की क्या सियासत है, इमरान खान ने क्या किया, लेकिन उसे ये मालूम है कि जेल में कोई मौजूद है, जेल में किसी को कैद किया गया और वो शख्स हमारे मुस्तकबिल के लिए कुर्बानी दे रहा है। दोस्तों ये जिस पोत की मैं आपको कहानी सुना रहा हूँ ना, आई डोंट नो हम 10 साल के बाद, 20 साल के बाद इस दुनिया में होंगे भी कि नहीं होंगे, हम कहाँ होंगे, लेकिन ये नस्ल इसने आने वाले कल का फैसला सुना दिया कि दौर कोई भी हो, वो दौर, हर दौर इमरान खान का होगा। पाकिस्तान में जमहूरी अदवार की मैं बात कर रहा हूँ, जब भी जमहूरियत की बात होगी अब इमरान खान की बात साथ होगी। और दोस्तों ये जो कुर्बानी इमरान खान दे रहा है वो अपने लिए तो नहीं कुर्बानी दे रहा, ये उसके बच्चों के लिए भी कुर्बानी नहीं, बल्कि उसके बच्चे कुर्बानी दे रहे हैं। बाप से दूर हैं, 3 साल से अपने बाप को उन्होंने देखा नहीं है, सिर्फ उसकी आवाज़ सुनी है, और वो भी रहम करम पर उन लोगों के जिन लोगों ने इमरान खान को कैद करके रखा हुआ है कि भाई ठीक है फ़ोन आएगा, कब आएगा, उन्हें मालूम ही नहीं होता कि किसी वक्त फ़ोन आ सकता है, कितनी देर बात होगी, कब फ़ोन को काट दिया जाएगा। ये तमाम चीज़ें वो ख़ानदान कुर्बानी दे रहा है। ये बेंचमार्क जो इमरान खान ने सेट कर दिया ना, इस बेंचमार्क को तोड़ना मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान में कोई अब माई का लाला आएगा कि इस बेंचमार्क को तोड़ सकेगा, क्योंकि जहाँ पर कुर्बानी होती है ना, वहाँ पर तारीख़ और मौर्रिख जो है वो ज़िंदा हो जाता है, और मौर्रिख फिर लिखता है, तारीख़ ज़िंदा हो जाती है। मौर्रिख के एक एक लफ्ज़ को आने वाला जो कल है वो ख़ुद बयान करता है। वहाँ पे आपको अपने प्राइवेट तर्जुमानों के ज़रिए बयानिए बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बिलावल आपको क्या लगता है कि कल को जेल जा सकेगा? नहीं जा सकेगा। क्या मरीम नवाज़ के ख़ानदान में जुनैद सफदर, देखिए इनसे पूछे नहीं काम क्या करते हैं, ये कुछ नहीं करते सारे। कोई कारोबार कर रहा है, कोई सियासत कर रहा है, कोई इंतज़ार कर रहा है कि मेरी बारी कब आएगी, मुझे कब जो है पाकिस्तान की सियासत के अंदर बुलाया जाएगा। तो जिन बच्चों ने कुर्बानी दी और जो बच्चे जिनके लिए कुर्बानी दी जा रही है, ऑब्वियसली आज उन्होंने निकल कर पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो है वो इन तमाम ताकतवरों को भरपूर तरीके से पैगाम दिया कि वोट सिर्फ इमरान खान का है। तो सो पोलिंग की सूरत हाल क्या रही है? तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों को वोट देने के लिए अवाम की बड़ी तादाद निकली, और बड़ी तादाद में लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देने की बात कर रहे थे। दर्जनों के हिसाब से क्लिप्स मौजूद हैं, ये क्लिप्स कोई बनाए नहीं गए, लाइन के अंदर लोग खड़े हुए थे। और फिर इंटरेस्टिंग बात इसके अंदर ये थी कि बाज़ लोगों ने डरते हुए ना पूछा भी नहीं कि आप किसको वोट देंगे, उनको मालूम था, उन्होंने सिर्फ दूर से दिखाया कि जी 3-3 लाइनें बनी हुई हैं और लोग जा रहे हैं। फिर आज एक और काम ये हुआ है कि एक तहरीक इंसाफ के कारकुन से सवाल किया गया कि PTI को किसको वोट देंगे, तो उसने कहा जी कि ये जुल्म का बदला है, हम जुल्म का बदला वोट से लेंगे। ख़वातीन की एक बड़ी तादाद हमें वहाँ पे नज़र आई। आमतौर पे जी होता ही है कि इन इलाकों में ना ख़वातीन का टर्न आउट कम होता है, लेकिन पिछले कुछ इलेक्शंस के अंदर हमने ख़वातीन को बड़ी तादाद में निकलते हुए देखा, और जितने भी इंटरव्यूज़ आए हैं उसमें ख़वातीन ने सिर्फ इमरान खान की जो वो बात की है। दोस्तों आज जो एक बड़ी ऑब्जर्वेशन देखी गई, नून लीग और पीपल्स पार्टी के कैंप खाली थे। वहाँ पे एक दोस्त से सवाल हुआ कि ये क्यों खाली हैं, तो उसने कहा जी कि ये वोट के ज़रिए जुल्म का बदला लेने के लिए आए हैं। तो ये एक जनरल टेंडेंसी है। फिर एक और बात, पिछले 2 इलेक्शंस को अगर आप उठाकर देखें तो गिलगित बल्तिस्तान में ख़वातीन का जो वोट बैंक है वो हमें नज़र आता है। ख़वातीन की बड़ी तादाद आपको इस प्रोसेस में हिस्सा लेती हुई नज़र आती हैं, और ये एक डिफरेंस है इससे पहले के इलेक्शंस में और आज जो इलेक्शंस हो रहे हैं, कि ख़वातीन को भी आहिस्ता आहिस्ता अब समझ में आ रही है कि उनका घर में बैठना ठीक नहीं है, बल्कि निकल कर बाहर इस प्रोसेस का हिस्सा बनना
ان کے علاقے کے لیے بہت ہی ضروری ہے، اور خواتین کی ایک بڑی تعداد اور نمبر 1 چوائس عمران خان تھا۔ تو ہم نے یہ 2 الیکشنز کے اندر یہ ایک فرق دیکھا، اور وہ آج بھی فرق ہمیں نظر آتا ہے۔ ایک بزرگ شہری سے سوال ہوا، یہ بھی ایک بڑی زبردست آبزرویشن، وہ کیا کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا جی کہ عمران خان کو جتنا ہی جیل میں رکھیں گے اتنا اس کا ووٹر بڑھتا چلا جائے گا، عمران خان ہمارے دلوں میں ہے اور ووٹ بھی عمران خان کو دیا ہے۔ دیکھیں یہ بزرگ شہری بچے جنہوں نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو کہا بھاڑ میں جاؤ، ان لوگوں کو معلوم ہے کہ عمران خان کی حکومت مرکز میں نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ووٹ عمران خان کا ہے۔ تو یہ کہ آپ کو ڈفرنس نظر آئے گا، جس ڈفرنس کو مٹانے کی اب کوششیں جو وہ شروع ہو چکی ہیں، اور گلگت بلتستان میں جھلو پھرے گا، اور ڈبوں میں سے جن کو ووٹ ڈالا گیا ان کے ووٹ نہیں نکلیں گے بلکہ رد کر دیے جائیں گے، اور آپ دیکھیں کہ وہی آبزرویشنز ہوں گی جو اس سے پہلے ہم نے 8 فروری 2024 کو دیکھی۔ 7,000 ووٹوں کو مسترد کیا گیا، اور پھر جا کر آپ نے اپنے جو امیدوار تھے آپ ان کو جتوانے میں کامیاب ہو سکے۔ تو سو نون لیگ کے امیدوار پریشان نظر آ رہے ہیں، یہ بھی رپورٹ ہوا ہے، اور جو جنرل سینٹیمنٹ تھا، بتایا جاتا ہے جی کہ مسلم لیگ نون کے امیدوار حافظ الرحمان جب پولنگ اسٹیشن کا دورہ کر کے اپنے مرکزی دفتر پہنچے تو وہ پریشان تھے۔ جب ان سے سوال کیا گیا کہ وہ کتنی برتری حاصل کریں گے تو انہوں نے مختصر جواب میں کہا کہ انشاءاللہ کہا، اور مزید گفتگو کرتے ہوئے گریز کرتے ہوئے وہاں سے وہ روانہ ہو گئے۔ اب یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہوئی ہے، اور حفیظ الرحمان بیلٹ پر مہر کی ویڈیو بنواتے رہے، اور حفیظ الرحمان نے کیمرے کے سامنے بیلٹ پیپر مہر لگائی۔ انتخابی ضابطہ اخلاق کے مطابق کسی ووٹر کو موبائل یا کیمرہ پولنگ اسٹیشن پر لے جانے کی اجازت دیں گے۔ تو حفیظ الرحمان صاحب کو تو ویسے ہی اس پورے الیکشن سے نکال دینا چاہیے، لیکن چونکہ ڈنڈے کا جی زور ہے، اور ڈنڈے والوں نے اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ حکومت حفیظ الرحمان کو دی جائے گی یا کسی اور کو دی جائے گی۔ تو دھاندلی شروع ہو گئی ہے، یہ بھی خبریں آ رہی ہیں، اور حلقہ 5 میں مسلم لیگ نون کے امیدوار جاوید مبینہ طور پر جعلی بیلٹ باکس میں ڈالتے ہوئے پکڑے گئے، جس کے بعد عوام میں شدید غموسہ پایا جاتا ہے۔ عوام شفاف تحقیقات اور فوری کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اور دوستو پاکستان تحریک انصاف کے ایک امیدوار کی گفتگو اور فارم 45 کا یہ معاملہ ہے، اور ووٹ کے اوپر پہرا دیا جائے گا، اور اب وہ معاملہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور امیدواروں نے اپنے ہاتھ میں لے لی ہے، کیونکہ اگر فارم 45 کی رکھوالی نہ کی گئی تو یقیناً فارم 47 والی جو مخلوق ہے وہ آ جائے گی، اور پھر ان کے ووٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا جائے گا۔ اور دوستوں آپ کو خبر یہ بھی دیں، کشمیر میں سپریم کورٹ نے ایک صدارتی ریفرنس پر رائے دیتے ہوئے مہاجرین کی نشستوں کے معاملے پر حکومتی موقف درست قرار دے دیا ہے۔ خبر کے مطابق صدر آزاد جموں کشمیر نے حکومتی مشورے پر آئین کے آرٹیکل 46A کے تحت صدارتی ریفرنس دائر کیا، اور سپریم کورٹ سے مہاجرین کی نشستوں کے معاملے پر رائے طلب کی تھی۔ سپریم کورٹ آزاد کشمیر نے اپنی رائے میں قرار دیا کہ 12 مہاجر نشستیں آرٹیکل 22 کے تحت آئینی تحفظ رکھتی ہیں، انہیں انتظامی فیصلے سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ مہاجر نشستوں کی تاریخ بنیاد 1960، 64 اور 70 کے قوانین سے جڑی ہیں۔ مہاجر نشستیں عبوری آئینی انتظامات 1974 کے آئین اور 75 کے ایکٹ سے جڑی ہیں۔ مہاجر نشستوں میں تبدیلی کے لیے آرٹیکل 33 کے تحت آئینی ترمیم ناگزیر ہے۔ آزاد کشمیر میں فیصلہ کن قوت سڑکوں پر احتجاج نہیں بلکہ آئین کی بالادستی ہے۔ دیکھیں ایک بڑا آسان سا سوال ہے کہ اگر 28ویں ترمیم ہو سکتی ہے، آنے کی تیاری کی ہو رہی ہے، اور 26ویں ترمیم ہوئی، 27ویں ترمیم ہوئی، تو یہ بھی ترمیم کروا دی جائے۔ اور یہاں پر کیونکہ لوگوں کا ایک سینٹیمنٹ ہے، یہاں پر کسی فرد واحد کی اقتدار کی بات نہیں ہے، یہاں پر عوام کی بات ہے، اور عوام یہ آپ سے سوال کر رہی ہے۔ وہاں پر آپ نے یہ کیوں کیا؟ اس لیے کہ یہاں پر اب آپ ظلم کریں گے، لوگوں کو ماریں گے، گرفتار کریں گے، لوگوں کو اٹھایا جائے گا، لاپتہ کیا جائے گا، اور پھر ایک قانونی جواز جو ہے وہ مہیا کیا جائے گا۔ دیکھیں اس سے پہلے بھی جو آپ کی پاکستان کی جو سپریم کورٹ ہے وہاں سے بھی اسی قسم کا ایک فیصلہ آیا تھا کہ کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ راستے بند کرے، آپ کو یاد ہوگا۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو کچھ ہوا، اور عدالتوں سے یہ فیصلے اس لیے لیے جاتے ہیں کہ کل کو اگر کوئی کہیں پر کوئی معاملہ یہ اپنے ہاتھ میں لیں، ظلم کر رہے ہیں، فسطائیت نظر آئے، تو اس کا ایک جواز موجود ہو کہ جناب ریاست نے اپنی ریٹ قائم کرنے کے لیے سب کچھ کیا، اور سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ موجود ہے۔ اب عدالت نے اس پہ ایک اور جو نقطہ جو بہت ہی امپورٹنٹ تھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ پرامن احتجاج آئینی حق ہے، لیکن معمولات زندگی میں خلل آئینی تحفظ حاصل نہیں کرتے۔ کسی فرد کے حقوق کا استعمال دوسرے شہریوں کے حقوق سلب کرنے کا جواز نہیں بن سکتا۔ انتظامیہ، عوامی امن، آئینی نظم و
ضبط اور قانون کی حکمرانی برقرار رکھنے کی پابند ہے. تو یہ ایک جواز ان کو مل گیا. دوستوں اب اس کے اوپر جو مختلف قسم کی رائے جو سامنے آ رہی ہیں اور جو آئینی ماہرین ہیں، ایک تو میں نے آپ خود اپنی رائے اس میں بتا دی کہ کیا ہے، لیکن جو ایکسپرٹس ہیں وہ بتاتے ہیں کہ عدالتی رائے نے انتخابات میں مداخلت کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی بنیاد پر مزید مضبوط کر دیا ہے. اے جے کے سپریم کورٹ نے واضح کیا کہ آئینی تبدیلی کا راستہ اسمبلی اور ووٹ ہے، دباؤ اور محاذرائی نہیں. اور جیسے نومبر 2024 سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، معذرت چاہتا ہوں سپریم کورٹ نہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست آئی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کارروائی کا حکم دیا اور پھر دیکھیں کہ کیا ہوا، گولیاں چلی، لوگوں کو مارا گیا. تو اس میں نا ایک 2-3 دن سے نا پیپلز پارٹی اوبیسلی بہت زیادہ انڈر پریشر ہے. اور اگر پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ وہ لوگوں کو مار کے وہاں پر کچھ لوگوں کو اتار کے اپنی حکومت کو آنے والے سالوں میں بھی قائم کر سکے گی، یہ میرا خیال ہے کہ اب ممکن نہیں ہے. لوگ جاگ چکے ہیں. یہ گلگت کی عوام ووٹ کی طاقت سے تبدیلی چاہتی ہے. 8 فروری 2024 کی رات کو عوام نے ووٹ کی طاقت سے ملک کے اندر انقلاب برپا کیا، اور اسی طرح کشمیر کی عوام سڑکوں کے اوپر ہے. تو یہ انقلاب جو ہے نا، جہاں پہ اپنے حقوق کی بات ہو رہی ہے، جس طرح لوگ سڑکوں پہ آئے، آپ آگ کے ساتھ کھیل رہے ہیں. آپ کو شاید سمجھ نہیں آ رہی. آپ ذرا تصور کریں، اگر بلوچستان میں لوگ اٹھ کھڑے ہوں، اگر کشمیر کے اندر لوگ اٹھ کھڑے ہوں، گلگت بلتستان میں لوگ اٹھ کھڑے ہوں، اور ان کا جو رخ ہو اسلام آباد کی طرف اور پنجاب اٹھ کھڑا ہو، تو پھر آپ کدھر جائیں گے؟ اور حالات آپ نے ہر ایک پاکستان میں فرد کو دیوار کے ساتھ لگا دیا ہے. اور آپ کیسے دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں؟ آپ آٹا مہنگا کر رہے ہیں، آپ بجلی مہنگی کر رہے ہیں، آپ جو بنیادی ضروریات ہیں اس کو مہنگا کر رہے ہیں. تو میں وہ نون لیگ کی خاتون آمنہ شیخ، میں ان کی گفتگو سن رہا تھا. انہوں نے کہا جی، پہلے تو انہوں نے اپنے کریڈینشیل بیان کی کہ میں امریکہ سے پڑھی ہوئی ہوں، کسی یونیورسٹی کا غالباً شاید انہوں نے نام لیا. پھر انہوں نے کہا کہ امریکہ کے اندر سگریٹ اس لیے مہنگا ہے کہ لوگ کم سے کم خریدیں. یہ ان کا ایک جواز تھا. پھر انہوں نے اور بھی باتیں کی. ایک عفنان صاحب ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تیل کی قیمتیں اس لیے بڑھا دی کہ تاکہ لوگ کم سے کم خریدیں اور کم ہمارا جو خرچہ ہے وہ پاکستان کی اکانومی کے اوپر پڑے، چونکہ ہمیں جتنی بھی لین دین ہے وہ ڈالر میں کرنا پڑتا ہے. کل کو یہ کہیں گے جی کہ آٹا ہم اس لیے مہنگا کر رہے ہیں تاکہ لوگ کم سے کم کھائیں. کم آٹا مہنگا ہوگا تو کوئی نہیں کھائے گا، روٹی مہنگی ہوگی تو کوئی لے گا نہیں. اور یہ بھی جواز دیا جا سکتا ہے کہ موٹاپا بڑھ گیا جی، اس لیے روٹی کو ہم نے مہنگا کر دیا. تو یہ پاکستان میں یہ ذہین لوگ ہمارے اوپر مسلط کر دیے گئے. ان کو یہ بات معلوم نہیں ہے کہ ویسٹ کے اندر چونکہ سگریٹ ایک نشہ ہے، ٹھیک ہے، اس سے آپ کی صحت کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، کینسر ہے اور بہت سارے پرابلمز صحت کے آپ کو اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ویسٹ کے اندر برطانیہ میں بھی یہی قانون ہے. انہوں نے کیا کیا جی، پاکستان میں بھی شاید یہی، میں نے تصویریں وہاں پہ بھی دیکھی ہیں کہ جتنے بھی کینسر کیسز ہیں نا، ان کی تصویروں کو، بڑی بھیانک تصویریں ہیں، ان کو نا وہ سگریٹ کی کسی بھی پیکٹ کے اوپر لگا دیا جاتا ہے. وہ اس کی پرنٹنگ آپ کو ملے گی تاکہ لوگوں کو خبردار کیا گیا کہ جس زہر کو تم پی رہے ہو نا، اس سے دیکھنا کہ تمہاری صحت کا یہ حال ہوگا، تاکہ لوگوں کو ڈسکریج کیا جا سکے. اس میں یہ وجہ نہیں ہے کہ مہنگا کر دو گے تو کم خریدیں گے. ہاں، وجہ یہ ہے کہ مہنگا کر دو گے تو کم خریدیں گے، لیکن صحت کی وجہ سے کہ ٹھیک ہے زہر پینا ہے نا تو قیمت ادا کرو، تاکہ لوگوں کو ڈسکریج کیا جا سکے. حالانکہ اس کے بھی بہت سارے طریقے نکل آئے. تو یہ ہمارے حکمران ہیں جو ہمیں پاکستان کے اندر یہ کام کس طرح سے اکانومی کو ٹھیک کریں گے، یہ ہمیں ارسطو صاحب جو ہیں ان کی کابینہ میں شامل لوگ اور پھر ان کے ارد گرد جو ذہین لوگ ہیں وہ ہمیں بتا رہے ہیں. اور دوستوں اب خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ بلاول نے ایک میٹنگ کال کی ہے جس میں اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا کہ ہم نے کشمیر کے اندر یہ جو ایک سچویشن ہے اسے کیسے کنٹرول کرنا ہے، چونکہ لوگ بالکل بھی خوش نہیں ہیں. چونکہ دیکھیں جی، اس کے بعد آپ کے گلگت بلتستان کے الیکشن کے بعد آپ نے کشمیر جانا ہے. وہاں پر اگر قتل و غارت ہوگا تو اوبیسلی اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ وہ پیپلز پارٹی کو ہوگا، کیونکہ ان کی حکومت وہاں پر ہے. تو یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ لوگوں کو اس کا کوئی سلوشن نکالنے کے لیے ان کو بلایا جا رہا ہے اور اس کے اوپر اب کوئی حکمت عملی طے کی جائے گی. لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ حکمت عملیاں جو بناتے ہیں، جب تک یہ عوام دوست حکمت عملی نہیں ہوگی، اس کے نتائج اسی طرح کے نکلیں گے. دوستوں آج کشمیر کے اندر ایک اور بڑا خطرناک کام یہ ہوا کہ 2 گاڑیاں تھیں جی جو اسلحے سے بھری ہوئی تھی، اور بتایا جاتا ہے کہ ان کو انٹرسپٹ کیا گیا عوام نے، اور ان کی جب چیکنگ کی گئی تو اس میں سے بھاری مقدار میں اسلحہ جو ہے وہ برآمد ہوا ہے. اور جب ان کے جو ڈرائیور سے ان سے پوچھا گیا کہاں سے آئے، انہوں نے کہا جی ہم آئے ہیں جی پشاور سے. تو کون لوگ تھے تمہارے ساتھ، کس ڈپارٹمنٹ کے تھے؟ انہوں نے کہا جی مجھے نہیں پتا، ہمیں تو صرف بٹھا کر لایا گیا تھا. پھر یہ پوچھا گیا کہ کتنے پیسے دیے گئے، تو انہوں نے بتایا جی کہ 7,000 روپیہ ہمیں
فی دن کے حساب سے جو ہے وہ ہمارا طے ہوا تھا، لیکن اگر آپ ان دونوں کی گفتگو کو سنیں، ان کی باڈی لینگویج کو دیکھیں تو پتہ ہی چلتا ہے کہ یہ گھبرائے ہوئے تھے. ان کو معلوم تھا کہ یہ لوگ کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں، ان کا تعلق کس ڈپارٹمنٹ سے ہے. تو اس قسم کے اگر آپ کام کریں گے، لوگوں کو ماریں گے، تو لوگ آپ سے کس طرح محبت کریں گے؟ یہ ظلم کا نظام ایک دن چلے گا، ایک مہینے، ایک سال، 10 سال چل جائے گا، لیکن الٹیمیٹلی چیزیں جو ہیں وہ اپنے حسب نسب کی طرف جاتی ہیں. اور دوستو، حالات پاکستان کے بالکل بھی اچھے نہیں ہیں. ہم کشمیر کے اندر حالات ٹھیک نہیں کر سکے اوور دا ایئرس، ہم پنجاب کے اندر حالات ٹھیک نہیں کر سکے. یہاں پر تو آپ کو لوگوں کے جو حقوق ہیں، آئینی حقوق نہیں نظر آتے نا. پنجاب کے اندر لوگوں سے ان کی بنیادی ضروریات چھینی جا رہی ہیں، لوگوں سے ان کا روزگار چھینا جا رہا ہے. تو ابھی بھی طاقتوروں کو اور باقی اس حکومت میں بیٹھے لوگوں کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے. اگر نہیں کریں گے تو بہت دیر ہو جائے گی، اور پھر اس کی ایک بھاری قیمت ملک کو ادا کرنی پڑتی ہے نا. آپ تو تاریخ میں کہیں نظر نہیں آتے، آپ تو چلے جائیں گے اور پھر کوئی اور آئے گا اور کہے گا کہ خبردار 2026 کی تاریخ پر کسی نے بات کی، جس طرح 1971 کی تاریخ کے اوپر پہرے لگا دیے گئے. اسی طرح کل کو کوئی آئے گا اور وہ 2026 کی تاریخ پڑھنے والے، دہرانے والوں کو جو ہے اسی طرح جیل میں ڈالے گا. لیکن تاریخ گواہ ہے کہ ان لوگوں کو تاریخ بھی جگہ نہیں دیتی. اور دوستوں، آپ کو خبر یہ بھی دیں کہ مینا خان افریدی کو ایئرپورٹ پہ روک دیا گیا جی. وجہ یہ تھی کہ ایک جرمنی کی یونیورسٹی، اس کی دعوت پر یہ وہاں پہ جا رہے تھے، لیکن ان کو روکا گیا. انہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، ان کا نام جو اس لسٹ سے نکال دیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود ان کو روک لیا گیا. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ہمیشہ سے یہی کام ہوتا رہا ہے پاکستان کے اندر. یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اگلی ویڈیو میں 3-4 گھنٹوں کے بعد ہم آپ سے دوبارہ ملیں گے گلگت بلتستان کے نتائج کے ساتھ. اپنا خیال رکھیں، اجازت دیجیے. اللہ نے